الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم، وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. عليك من المليك بكل وقت صلاتي في الجنان لها أداء، إذا ختمت تعاد فكل تال له وقف عليها واقتداء. فلا تعدل بأهل البيت خلقا، یہ امام محی الدین ابن عربی شیخ اکبر کا، یہ ان کی روائی ہے. فلا تعدل بأهل البيت خلقا فأهل البيت هم أهل السعادة، فبغضهم من الإنسان خسر حقيقي وحبهم عبادة. اور بقول شاعر، عشق عقل بولی عقل بولی، اپنے بچوں کو نہ مار. عقل بولی اپنے بچوں کو نہ مار، عشق بولا ایسے ہی ملتا ہے یار. ابھی میں اپنے خطاب کا آغاز کر رہا ہوں اور میں آپ حضرات کو اس پٹری پہ لانا چاہتا ہوں جس پر میں خود چلنا چاہتا ہوں. عقل بولی، یہ عقل اور عشق کی آپس میں نوک جھونک، یہ ازل سے ہے. عقل بولی، اور یہ کربلا میں بولی اور امام عالی مقام سے بولی. عقل بولی پھر امام بولے، اور امام بولے تو عشق کی زبان بولے. عقل بولی اپنے بچوں کو نہ مار، عشق بولا ایسے ہی ملتا ہے یار. اور عقل بولی سب سے پیاری جان ہے، عشق بولا یار پر قربان ہے. عقل بولی اپنے بچوں کو نہ مار، اور یہ ہر آدمی سے یہی گفتگو کرتی ہے عقل جب بھی کرتی ہے. انسان کو اپنی جان سے بھی پیاری اپنی اولاد ہوتی ہے، تو عقل نے وہی مار مارنے کی کوشش کی، لیکن اسے معلوم نہیں تھا سامنے پسرے حیدر کا مار کھڑا ہے، علی المرتضیٰ کا بیٹا کھڑا ہے. عقل نے بول کے کہا، عقل بولی اپنے بچوں کو نہ مار، عشق بولا ایسے ہی ملتا ہے یار. اور عقل بولی سب سے پیاری جان ہے، عشق بولا یار پہ قربان ہے. برادران اسلام، عزیزان گرامی قدر، آج کی حقیقتاً بابرکت محفل و مجلس، یوں تو ہمارے ہاں جو بھی محفل ہوتی ہے اس کو بابرکت کہا جاتا ہے. یقیناً اہل اسلام کی ہر وہ محفل جس کا آغاز تلاوت سے ہو، نعت سے ہو، اور اس میں قرآن و سنت سے جواہر آپ کے سامنے پیش کیے جاتے ہو، وہ یقیناً بابرکت ہے. لیکن اس محفل کا کیا کہنا جس میں ذکر خود محبوب خدا کا ہو رہا ہو. محبوب خدا، اور الحمدللہ ہم اہل سنت ہیں، ہماری مجبوری ہے امام حسین کا ذکر کرنا. میں جو جملے بول رہا ہوں آپ حضرات نے سمجھنا بھی ہے، اور سمجھ کر سبحان اللہ کہنا ہے. یوں ہی سبحان اللہ کہیں تو میری اجرت پوری نہیں ہوگی، لیکن اگر آپ سمجھ کر سبحان اللہ کہیں گے تو سیدوں، اور قاعدہ ہے صاحب البیت ادرا بما فیہا، گھر والے گھر کی بات کو بہتر جانتے ہیں. اور حسنی سید نہیں، حسینی سید ہوں، کاظمی سید ہوں، مشہدی سید ہوں، حسین کا بیٹا ہوں، اور حضرت امام موسیٰ کاظم کی لڑی سے حسینی ہوں، اور مجھے معلوم ہے کہ میرے پاپا امام حسین کی شان کیا ہے. حسینی سے حسین کی شان سننی ہے تو پھر بولنا وہاں سبحان اللہ ہے جہاں بات سمجھ آ جائے آپ حضرات. میں آپ حضرات کو سمجھانے آیا ہوں، تقریر پر فقط وہ بابا ڈوڑنے نہیں آیا. میں کچھ تحفہ لے کے آیا ہوں کربلا کی سرزمین سے، اور کربلا کا حقیقی تحفہ سنیوں کے لیے ہے، سنیوں کے لیے. دیکھیے اہل سنت کی مجبوری ہے امام عالی مقام کا ذکر کرنا، اور مجبوری اس لیے بھی ہے کہ ہمارے نبی زندہ ہے. ہمارے نبی زندہ ہے، پکی بات ہے. اگر حضور زندہ ہے تو حضور مجھے اور آپ کو دیکھ بھی رہے ہوں گے، تو حضور یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کون میرے نواسے کا ذکر کرتا ہے، کون نہیں کرتا ہے.
یا تو تم نے زندہ مانا نہیں، اور جنہوں نے مانا ہے پھر انہوں نے حسین کا ذکر منایا بھی ہے، سجایا بھی ہے. ہماری مجبوری یہ ہے کہ رسول اللہ ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور ہم نے حضور کو دکھانا ہے کہ آپ کے نواسۂ عظیم حضرت امام علی مقام کا ذکر کس شان سے کیا جاتا ہے. میں نے آپ اللہ کے سامنے قرآن کریم کی سورہ شورا سے چند آیات کی تلاوت شرفاً تعظیماً تقریباً کی ہے. انہی آیات میں سے میرا موضوع ایک آیت کا ٹکڑا ہے جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے، بڑی شوہر آفاق آیت، فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ. آپ فرما دیجئے میں نہیں مانتا تم سے علیہ ساری دینی خدمت جو میں نے کی ہے تمہاری، اول تا آخر تمام جتنی خدمت کی ہے اس پر کوئی اجر نہیں مانتا، اجران کوئی اجر نہیں مانتا. الا المودۃ فی القربٰ، یہ الا لا اور الا کی جو بحث ہے یہ قصر اور حصر کی بحث ہے، اور اس میں جس چیز کی نفی ہوتی ہے جب بعد میں وہ اس کا اقرار ہو رہا ہو تو یہ مبالغے کا معنی دیتی ہے، جب بھی دیتی ہے یہ مبالغہ کا معنی دیتی ہے. لا اسألکم، میں نہیں مانگتا، نہیں مانگتا کہہ کر پھر فرما دیا ہاں مانگتا ہوں. الا اب مودت فی القربٰ جو بعد میں ذکر آئے گا، باقی چیزوں کی نفی ہو گئی کہ میں نہیں مانگتا، چونکہ اللہ نے مجھے مانگنے والا نہیں بنایا، دینے والا بنایا. محمد مصطفیٰ کیوں نہیں مانگتے پہلے اس پر بھی تو غور ہو جائے، حضور مانگتے کیوں نہیں؟ کہا مانگتا وہ ہے جس کے پاس کچھ ہونا، پر مصطفیٰ مانگتے اس لیے نہیں ہے کہ باقی ساری دنیا ان کی مانگت ہے، مصطفیٰ موتی یہ کائنات ہے، یہ قاصد ہے ساری کائنات میں دینے والے، اللہ ان کا موتی ہے اور یہ ہماری موتی ہے، انہیں صرف اللہ دیتا ہے، باقی ساری کائنات کو یہ عطا فرماتے. کہہ دیجئے میں نہیں مانگتا، میں اونچا بولیے نا، جو یہ یقین رکھتا ہو کہ حضور کسی سے نہیں مانگتے وہ رب العزت سے کہے، حضور کے لیے اللہ نے کیا فرمایا؟ کہہ دیجئے میں نہیں مانگتا. الا لگا کے حسر اور قصر لگا دیا کہ اس کے سوا کوئی حضور مانگتے ہی نہیں. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے حضور تو وہ ہے، حضور نے فرمایا کہ میں بین النائم، میں عالم خواب میں تھا، اور حضور کا عالم خواب عام لوگوں کے خواب جیسا نہیں ہوتا. انہوں نے فرمایا تنام عینی ولا ینام قلبی، میں نبی ہوں نبی، میری صرف آنکھیں سوتی ہیں دل نہیں سوتا. نبیوں کا دل جاگتا رہتا ہے، اور نبی کا دل جاگتا کیوں رہتا ہے؟ کیوں؟ ساری کائنات پہ فیضان توحید اسی دل سے تو پھوٹنا ہے اور پھیلنا ہے. یہ دل ہی سو جائے تو توحید باقی کیا رہے؟ اس دل مصطفیٰ نے جاگنا ہے، جبھی تو توحید خداوندی بانٹنا ہے. فرمایا تنام عینی، اے میرے سونے کو دیکھ کر اپنے سونے کا قیاس کرنے والے، تیرا سونا اور ہے، میرا سونا اور ہے. تو سوتا ہے تو سب کچھ سوتا ہے، میں سوتا ہوں تو دل جاگتا ہے. تو یہاں سے قیاسن ہم یہاں مسئلہ نکالتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ جس کی نیند عام آدمی کی نیند جیسی نہیں ہوتی، اس کی وفات عام بندے کی وفات جیسی کیسی ہو سکتی ہے؟ جو سوئے تو دل جاگتا رہے، وہ اگر وفات بھی پا جائے تو اسی سے مسئلہ نکلتا. اللہ وہ ہے جو نفسوں کو وفات دیتا ہے، اور جنہیں ابھی وفات، حتمی وفات جو قیامت تک جس نے چلنا ہے، جس کو وہ نہ دینی ہو، ایسے نفسوں کو بھی اللہ وفات دیتا ہے، روز دیتا ہے. جب رات کو تم آنکھیں بند کر کے سو جاتے ہو، روح کو جسم سے لے جاتا ہے، روح جسم میں باقی نہیں رہتی. تو یہ عارضی وفات ہے جو اللہ تعالیٰ ہر ایک کو دیتا ہے. لیکن فرمایا سن لو، وہ عارضی وفات جسے نیند کہا جاتا ہے، اس نیند میں بھی تم آنکھیں بند کرو، تمہاری نیند آر ہے. مصطفیٰ آنکھیں بند کرے، مصطفیٰ کی نیند آر ہے. اشارہ کر کے بتا دیا، ارے جو نیند میں مصطفیٰ کی برابری نہیں.
جاتے ہیں. میں یہی بتا سکتا ہوں دورے کوئی کمال نہیں رکھتے جو کمال گنبد خضرا کے مکی کا کلام رکھتا ہے. بھائی میں عالم نیند میں تھا اور نیند کا میں نے آپ کو بتا دیا حضور کی نیند اور ہے. اوتیت بمفاتیح خزائن الارض, مجھے زمین کے خزانوں کی مفاتیح چابیاں دے دی گئیں, زمین کے خزانوں کی چابیاں دے دی گئی. فمو کے ہاتھ بہن یدی, اور پھر یدی وہ میرے ہاتھ میں رکھ دی گئی. زمین کے خزانوں کی چابیاں حضور کے ہاتھ میں رکھ دی گئی. جبھی تو میں کہتا ہوں حضور کے ہاتھ میں سارے خزانوں کی چابیاں مصطفیٰ کے ہاتھ میں ہیں. مانگے تو وہ جو کنگلا ہو کنگلا, مصطفیٰ کو کیا پڑی کسی سے مانگنے کی. فرمایا ہم نے تو ہر خزانے کی چابی اس کے ہاتھ میں رکھی ہے, اب جسے مانگنا ہو مصطفیٰ سے مانگے. مصطفیٰ نہیں مانگے گے, ہاں ایک ہی شے مانگے گے. فرمایا میں تم سے نہیں مانگتا, کسی بھی شے کا سوال نہیں ہے, ایک ہی سوال کرتا ہوں, وہ یہ ہے کہ میرے گھر والوں سے میں پیار کرنا.
کامل عبیر، لیکن کوئی فقیر ہو جسے اللہ نے معرفت کا جال عطا فرمایا ہو، فقر عطا فرمایا ہو، وہ اگر کسی امیر کے دروازے پر نظر آ جائے، یہ انتہائی یہ رضاعت والی بات ہے، ذلت والی بات ہے، مایوس بات ہے۔ تو اس لیے اگر علم آ جائے تو باقی سارا کچھ مل جاتا ہے، لیکن علم ہی نہ ہو تو کچھ نہیں ملتا۔ تو اللہ نے علم بھی حضور کو اتنا عطا فرمایا جتنا کسی کو عطا نہیں فرمایا۔ میں نے تو احادیث میں یہ پڑھا ہے کہ تمام انبیاء کا بشمول رسول اللہ کے علم جمع کر دیا جائے تو وہ علم الہی کے مقابل ایسا ہے جیسے سمندر کے اندر اگر سوئی کو ڈبویا جائے، سوئی کے نکے کے ساتھ اگر جو پانی لگے، سوئی کے نکے کے ساتھ جو پانی لگ جائے، علم الہی سمندر، مثال اللہ اس مثال سے بھی اعلیٰ ہے، یہ تو بہت چھوٹی مثال دے رہا ہوں، تمام نبیوں کا علم جمع کر لیجئے علم الہی کے مقابلے میں، تو اسے سمندر سمجھ لیجئے سمجھانے کے لیے، اس کے مقابلے میں نبیوں کا علم اتنا ہے کہ اگر سوئی اس پہ ڈبو دی جائے تو سوئی کے نکے کے ساتھ جو پانی لگ کے آئے گا، اللہ کے علم کے مقابلے میں نبیوں کا علم اتنا ہے۔ اور پھر مصطفیٰ کی بات آ جائے، وَكُلُّهُم مِّن رَسُولِ اللَّهِ مُلْتَمِسٌ غَرْفًا مِّنَ الْبَحْرِ وَرَشْفًا مِّنَ الدِّيَمِ، ساری کائنات کا بشمول نبیوں کے علم کے جمع کر لو، اسے ایک طرف رکھ دو، تو محمد مصطفیٰ کا علم سمندر کی طرح ہے، ساری کائنات کا علم ایسے ہے جیسے سمندر میں سے چلو بھر کے پانی دے دیا جائے۔ وہ مصطفیٰ، اللہ نے خزانے کی چابیاں دے دی، فرمایا کسی سے سوال نہیں کرنا۔ اب حضور نے سوال کیا، اجرن اِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، ایک ہی سوال کر رہا ہوں، وہ یہ کہ میرے گھر والوں سے پیار کرنا۔ حضور کبھی کسی سے سوال نہیں کرتے، میں پہلے کہہ چکا، وہ کیسا عاشق ہے کہ جس سے حضور سوال کریں، ساری دنیا حضور کے سامنے ایسے اپنے ہاتھوں کو کاسا بنا کے کھڑی ہے، حضور جو خیرات ڈال دے یہ اس کا نصیب، عطائے مصطفیٰ سے نہ ڈالے محبوب کی مرضی، لیکن وہ مصطفیٰ اگر کسی عام آدمی سے سوال کر دیں اپنی امت سے، تو یہ توحید بھی دی، عقیدہ توحید سکھایا، تو مشرک ہو کے مر جاتا اگر مصطفیٰ نہ ہوتا۔